क्यों ना अब हम जुल्म के तूफान का रुख मोड़ दें। सुलह शब्बर सब्र शब्बीरी हमारा है शियार, सुलह शब्बर सब्र शब्बीरी हमारा है शियार। इसका मतलब ये नहीं बैतुल मुक़द्दस छोड़ दे, इसका मतलब ये नहीं बैतुल मुक़द्दस छोड़ दे। शुजाअत और वफ़ादारी हमें विरसे में मिलती है, शुजाअत और वफ़ादारी हमें विरसे में मिलती है। किसी कम ज़र्फ़ का इस दिल में डर पैदा नहीं होता, किसी कम ज़र्फ़ का इस दिल में डर पैदा नहीं होता। किसी भी सरजमी पर देखिए ये मेरा दावा है, अली वाला किसी बुज़दिल के घर पैदा नहीं होता, अली वाला किसी बुज़दिल के घर पैदा नहीं होता, अली वाला किसी बुज़दिल के घर पैदा नहीं होता। अरे किस्मत पे यकीनन रोएगी दिन रात तकद्दुस खोती है, किस्मत पे यकीनन रोएगी दिन रात तकद्दुस खोती है। उस कौम को क्या बेदार करें जो आंखें खोल के सोती है, उस कौम को क्या बेदार करें जो आंखें खोल के सोती है। वल्लाह कोई समझाए हमें ये बात समझ से बाहर है। तकलीद अगर हम करते हैं तकलीफ तुम्हें क्यों होती है, तकलीद अगर हम करते हैं। जहां में साबित कदम का मतलब है ऐसे वैसों से बच के रहना। यह दार फ़ानी है इसमें जाहिल मिजाज लोगों से बच के रहना, यह दार फ़ानी है इसमें जाहिल मिजाज लोगों से बच के रहना। हुसैन वालों से मिल के रहना, यजीद वालों से बच के रहना। हलाल ज़ादों का साथ देना, हराम ज़ादों से बच के रहना। ईरान के रूहानी पेशवा के नुमाइंदे, दीगर मिली और समाजी तंजीमों के ज़िम्मेदार, मेरे मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों, बहनों और बेटियों, आज जिन हालात में आज की ये कॉन्फ्रेंस जो हम हर साल करते हैं, जिन हालात में आज की ये कॉन्फ्रेंस हो रही है वो हालात बहुत संगीन हैं। लेकिन एक पहलू जो सामने आता है इन हालात का वो ये कि दुनिया करवट बदल रही है, दुनिया में एक बड़ी तब्दीली की आहट महसूस हम कर सकते हैं। वक्त के फ़िरौन के ज़लील होने और समंदर में डूबने का वक्त करीब आ रहा है। मोहतरम हाज़रीन, 78 सालों से फ़लस्तीन की सरज़मीन पर ज़ालिमों का गासिबाना कब्ज़ा है और ये जद्दोजहद और कुर्बानियों का सिलसिला जो तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। हम समझते हैं कि अब हम एक ऐसे दौर में दाखिल हो रहे हैं जब न सिर्फ फ़लस्तीन आज़ाद होगा बल्कि इस दुनिया का एक बड़ा ख़ित्ता जो आज मुख्तलिफ़ किस्म की ग़ुलामियों में जकड़ा हुआ है वो भी आज़ाद होगा। इन कुर्बानियों से सिर्फ फ़लस्तीन का मसला हल नहीं होगा, लेकिन इंशाअल्लाह ताला जो और मसाइल दुनिया में ज़ालिमों ने जहाँ जहाँ मसाइल पैदा कर रखे हैं वो मसाइल भी इंशाअल्लाह हल होंगे। अल्लामा आयतुल्लाह अली ख़ामनी साहब की जो शहादत हुई, उनके ख़ानदान के लोगों की शहादतें और ईरान के मासूम बच्चों की शहादतें, ये शहादतें इंशाअल्लाह ताला जल्द रंग लाएंगी। इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। इन शहादतों ने हमें करबला की याद ताज़ा कर दी। ज़ालिमों को ये अंदाज़ा नहीं है
کہ اللہ کے آگے جھکنے والوں کی طاقت اور قوت کیسی ہوتی ہے۔ ظالموں کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ مادی طاقت اور فوجی طاقت چاہے کتنی زیادہ ہو، لیکن جن کے ساتھ حق ہے، سچائی ہے، اور جہاں حق کی طاقت ہے اور اللہ کی نصرت اور مدد ہے، اس چھوٹے گروہ کے آگے بڑی سے بڑی طاقت نہیں ٹک سکتی۔ یہ ہم پڑھتے تھے اور سنتے تھے، لیکن اللہ کی کھلی مدد اور نصرت کا مظاہرہ ہم نے دیکھا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اور بھی ہم دیکھیں گے۔ میں اپنی گفتگو مکمل کرتے ہوئے عرض کرنا چاہتا ہوں، ایک طرف وہ ہے جو بنکروں میں چھپ چھپ کر اپنی جان بچانے کی فکر کر رہے ہیں، اور دوسری طرف وہ ہے جو اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرنے کے لیے بےتاب ہیں، منتظر ہیں، ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ایک طرف وہ ہیں، وہ فوجی ہیں جو دولت کے لیے لڑتے بھی ہیں مگر جان بچانے کی فکر کرتے ہیں، اور دوسری طرف وہ ہیں جو اللہ کے لیے اپنے وقت کے آنے کا انتظار کر رہے ہیں، جو شہادت کی تمنا رکھتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی مظلوم اور اللہ کے درمیان، مظلوم کی دعا اور اللہ کے درمیان کوئی چیز حائل نہیں ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، امت مسلمہ اپنی اتنی ساری کمزوریوں کے باوجود آج اتنی بڑی ظالم طاقت اس کا مقابلہ نہیں کر پائے گی۔ اگر ہمارے اندر وہ اسلامی شعور اور وہ اخلاقی بلندی پیدا ہو جائے جو قرآن نے ہم کو پیدا کرنے کی طرف متوجہ کیا ہے، اور جو آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو دیا ہے، تو انشاءاللہ تعالی قرآن میں جو بات کہی گئی، وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا۔ محترم حاضرین، بھارت کے 145-50 کروڑ عوام نے یہ بتا دیا ہے کہ عوام حق کے ساتھ ہے، سچائی کے ساتھ ہے۔ حکومت کا رویہ چاہے غلط رہا ہو، لیکن عوام حکومت کے رویے کی تائید نہیں کرتی۔ ہماری حکومت کا رویہ عوام کے جذبات اور عوام کے موقف کی ترجمانی نہیں کرتا، اور ہم اپنی حکومت کو آگاہ کرنا چاہتے ہیں کہ ظالموں کے ساتھ کھڑے رہو گے تو ظالموں کے ساتھ ذلیل ہونا پڑے گا۔ جو ظالموں کے ساتھ ہوگا اس کا حشر و انجام بھی ظالموں کے ساتھ ہوگا۔ اس لیے ہم اپنی حکومت کو آگاہ کرنا چاہتے ہیں کہ ہماری جو لیگیسی ہے، ہماری جو تاریخ ہے، کہ ہم ہمیشہ حق اور سچائی کے ساتھ اور انصاف کے ساتھ کھڑے رہے ہیں، اس پر قائم رہیں، اور ہمیں امید ہے کہ ہماری حکومت اپنے اس رویے پر غور کرے گی، اور فلسطین کے بارے میں جو ہمارا موقف رہا ہے، فلسطین کی آزادی اور ایک خود مختار ریاست کے قیام کا موقف جو ہماری حکومت کا رہا ہے، ہماری حکومت اس میں کمزور نہیں پڑے گی۔ ہم اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان شہادتوں کو اپنی بارگاہ میں نہ صرف قبولیت عطا فرمائے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اندر وہ جذبہ پیدا فرمائے کہ ہم فلسطین کی آزادی کے لیے، اور دنیا میں جو لوگ بھی مختلف قسم کی غلامیوں میں جکڑے ہوئے، ان کی آزادی کے لیے ہم اپنی ذمہ داریوں کو ادا کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔